ਨਾ ਬਾਅਦ ਮਹੱਲਾ ਪਟੰਗੀ ਕੇਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਆ ਰਾਜੀ ਇਹ ਗ੍ਰੀਨ ਗ੍ਰੀਨ ਜੋ ਇਹ ਟ੍ਰਾਂਸਫਾਰਮਰ ਹੈ ਨਾ ਮਾਰੇ ਕੇ ممتاز صاحب اتھے نہ کرے کوئی نہیں جی بلا بنے گی یہ وہ سامنے دور آپ کو نظر آ رہے ہوں گے یہ ممتاز صاحب کا اپنا وہ مال مویشی ہے ویسے نالے کے پار کوئی گچھے نہ رستہ تھے چلو بھائی علی ادھر آیا انٹرویو کی نگاہ شنا ایسا دو گلا کر رہے ہیں میری پورا کھچو تک خود کے